रियासत को चलाने का जो बुनियादी फ्रेमवर्क है वो आइन है। 48 के करीब जो मिनरल्स निकाले जा रहे हैं, जिसमें 38 की तादाद जो है मिनरल्स वो बलूचिस्तान से जो है वो मिनरल्स को एक्सप्लोर करके निकाला जा रहा है। उसमें हम देख रहे हैं कि उसमें बलूचिस्तान के जो है कोई रेवेन्यू, कोई ऐसा जो है हम नहीं देख रहे। अब सरकार क्यों उस मंडी के उस एजेंट पर हाथ नहीं डाल रहा, उसके ऊपर कोई कार्रवाई नहीं कर रहा, क्योंकि सरकार की सरपरस्ती में ये सारा मंडी के एजेंट जो है ये सारा उसने काला कानून, ये धंधा अपना उसने बनाया हुआ है। पाकिस्तान में जो आज सूरत-ए-हाल हम देख रहे हैं कि एक रियासत को चलाने का जो बुनियादी फ्रेमवर्क है वो आइन है, और आइन एक ऐसा उमरानी मुआहदा है जो हुक्मरान और आवाम के दरमियान उसमें ज़िम्मेदारियाँ, उनके हकूक़ सारे वज़ा किए गए हैं और बयान किए गए हैं। जब आइन पाकिस्तान 1973 को हम खोलते हैं, पकड़ते हैं उनको, जब हम उनकी बारीकियों में जाते हैं, तो जो एक फलाई रियासत का, जो वेलफेयर रियासत का जो एक कंसेप्ट उस आइन के अंदर हमें दिया गया है, वो ये कि एक ऐसा फलाई रियासत बनाया जाए जिसमें इकनॉमिक स्टेबिलिटी हो, यानी मुआशी जो है एक तवाज़ुन हो, और सोशल डेवलपमेंट हो। अब सूरत-ए-हाल ये है कि जो इकनॉमिक स्टेबिलिटी है, अब यहाँ जो बलूचिस्तान में हम देख रहे हैं, जो एक यहाँ पर जो 77 सालों से जो एक सूरत-ए-हाल है, जो हमारे अंदर यहाँ पर एक इकनॉमिक स्टेबिलिटी के हवाले से जब हम कॉन्स्टिट्यूशन को देखते हैं और प्रैक्टिकल जब ग्राउंड में इकनॉमिक रिफॉर्म्स को देखते हैं, तो बलूचिस्तान में जो मेजर जो इकनॉमिक जो माशी जो इन्हिसार है वो यहाँ के लोगों का ज़राअत पर है, लाइव स्टॉक पर है, और जो है माहीगीरी के निज़ाम पर है, जो एक कानूनी तरीका है, और कानूनी तरीके से जो है यहाँ पर माहीगीरी, ज़राअत और लाइव स्टॉक के जो है कारोबार किया जा सकता है। एक माशी निज़ाम यहाँ पर उसको तश्कील दिया जा सकता है, उसको फ़रोग़ दिया जा सकता है। और जो गैर कानूनी ज़राए है, जो बलूचिस्तान के एक जो बॉर्डर एरिया में जो ज़्यादातर स्मगलिंग के और बॉर्डर के ज़रिए से जो सामान टैक्स जो है एविजन करके जो है वो सामान लाया ले जाता है, एक वो गैर कानूनी तरीका है जिसमें बॉर्डर का और एक बहुत बड़े इलाके का जो है इन्हिसार उस ज़राए आमदन से भी है। खैर, जो बॉर्डर के मामलात हैं वो एक अलग इशू है। होना ये चाहिए था कि यहाँ पर भी जो एक ऐसा कानून होता कि बॉर्डर ट्रेड को लीगल करार दिया जाता, और उस बॉर्डर ट्रेड की दोनों तरफ से, ईरान की तरफ से और यहाँ बलूचिस्तान की तरफ से, दोनों जानिब से एक इसको लीगलाइज करके लोगों की जो ज़राए आमदन है उसको कानूनी बनाया जाता। लेकिन दीदा दानिस्ता जो है उस ज़राए को जो है गैर कानूनी बनाया गया है, लिहाजा उसको हम बहस में नहीं लाते, क्योंकि जब हम बात आइन का कर रहे हैं, कानून की बात कर रहे हैं, तो कानूनी ज़राए के ऊपर हम बात करते हैं। अब इस वक्त मौजूदा जो हम डिपेंड कर रहे हैं वो जो है मादनियात, ज़राअत, लाइव स्टॉक और जो है माहीगीरी के निज़ाम पर हमारा जो मुआशी निज़ाम है। बदकिस्मती से मादनियात इस वक्त जो पूरे पाकिस्तान में 48 के करीब जो मिनरल्स निकाले जा रहे हैं, जिसमें 38 की तादाद जो है मिनरल्स वो बलूचिस्तान से जो है वो मिनरल्स को एक्सप्लोर करके निकाला जा रहा है। अब वो मादनी जो तांबा निकल रहा है, कोयला निकल रहा है, सोना निकल रहा है, या जो भी बाकी जो मिनरल्स हैं गैस की शक्ल में, ऑयल की शक्ल में, उसमें हम देख रहे हैं कि उसमें बलूचिस्तान के जो है कोई रेवेन्यू, कोई ऐसा जो है हम नहीं देख रहे कि आम इंसान की ज़िंदगी में, यहाँ पर रहने वाले जो इंडिजिनस आबादी है, उनके जो समाजी ज़िंदगी है, उनकी मुआशी ज़िंदगी में कोई बेहतरी आई हो। फिर आते हैं हम एग्रीकल्चर, लाइव स्टॉक के ऊपर। अब हमारा बलूचिस्तान का जो इकनॉमिक सिस्टम है वो दो हिस्सों में तकसीम है, ड्यूल इकॉनमी सिस्टम पर ये जो है तकसीम है। एक हमारी इकॉनमी सबसिस्टेंस सेक्टर, जो रूरल एरियाज़ में, गांव देहातों में जो है वो एक इकॉनमी है, वो ज़्यादातर ज़राअत और लाइव स्टॉक पर जो है मबनी है, या माहीगीरी पर मबनी है। अच्छा, जो हमारा मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर है, पूरे बलूचिस्तान में इस वक्त एक ही मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर हमारा जो है डिस्ट्रिक्ट हब है, जिसमें 400 से 500 से के करीब जो है वहाँ पर फैक्ट्रीज़ हैं, इंडस्ट्रीज़ हैं, शिप ब्रेकिंग है, जो एक बहुत बड़ा रेवेन्यू निकाल रहे हैं। अब हमें ये देखना है कि जो सबसिस्टेंट सेक्टर यानी एग्रीकल्चरल, लाइव स्टॉक और माहीगीरी में जो आम इंसान की ज़िंदगी में, एक किसान की ज़िंदगी में, एक मछेरे की ज़िंदगी में क्या वो एक तब्दीली आ रही है? एक जो मालबरदार जो है शख्स, जो एक माल मवेशी का कारोबार करके जो है, गवर्नमेंट ने क्या ऐसा मैकेनिज़्म उनको डेवलप करके दिया है
کہ وہ ماہی گیر، وہ مچیرا یا وہ کسان یا وہ مال بردار جو ہے وہ جا کے منڈی سے جو ہے کم قیمت میں، صحیح قیمت میں جو ہے وہ چیز بیچ کے اور عوام کو سستی قیمت میں بیچا جا سکے۔ گورنمنٹ نے میں اس پوری صورتحال میں کیا ایک کردار ادا کیا ہے؟ جو بیچارہ پورا سال خواری میں لگا ہوا ہے، محنت کش میں لگا ہوا ہے، جدوجہد کر رہا ہے، مزدوری کر رہا ہے، اس کو وہ منڈی کا دلال جو ہے، جو وہاں پر جو ایجنٹ بیٹھا ہوا ہے، وہ منڈی کا ایجنٹ جو ہے اس کو جو ہے سارا اس کی آمدنی جو ہے وہ کھا رہا ہے۔ پھر وہ منڈی کے جو ایجنٹ ہے وہ پھر عوام کو وہی چیز 4 گنا 8 گنا 10 گنا جو ہے وہ جو ہے مہنگا بیچ رہا ہے۔ اب سرکار کیوں اس منڈی کے اس ایجنٹ پر ہاتھ نہیں ڈال رہا یا وہ جو ہے اس کے اوپر کوئی کارروائی نہیں کر رہا؟ کیونکہ سرکار کی سرپرستی میں یہ سارا منڈی کے ایجنٹ جو ہے یہ سارا اس نے کالا قانون، یہ دندہ اپنا اس نے بنایا ہوا ہے۔ یہی حال اب وہاں پر جو سمندری ساحلی پٹی میں جو ماہی گیر ہیں وہ جس طریقے سے جو ہے وہاں پر مچھلی جو ہے نکالتے ہیں، ان کے ساتھ بھی یہی رویہ رکھا گیا ہے کہ کم قیمت میں مچھلی خرید لیا جاتا ہے اور مہنگے داموں میں عوام کو بیچ دی جاتی ہے، اور سارا منافع جو ہے اس منڈی کے ایجنٹ اور سرکار کو ہو رہا ہوتا ہے۔ اب اس ساری صورتحال میں جو سرکار کی سرپرستی، جو ذمہ داری، جو ویلفیئر اسٹیٹ کا جو ہے وہ تذکرہ اپنے کانسٹیٹیوشن، اپنے آئین میں کر رہا ہے، یہاں بلوچستان میں ہم اس کا بالکل معاشی طور پر الٹ ایک نظام دیکھ رہے ہیں کہ عوام غریب سے غریب تر ہوتا جا رہا ہے، اور ایک طبقہ بالکل جو ایک تسلسل کے ساتھ ہمارے اوپر جو ہے قابض ہیں، وہ طبقہ جو ہے باقاعدہ طاقتور ہوتے جا رہے ہیں۔ تو معاشی طور پر جو ہے سرکار کا ہم نے دیکھا ہے کہ جو کانسٹیٹیوشن کے اندر جو اکنامکس سسٹینیبلٹی کا جو ذکر کیا گیا ہے وہ مکمل بلوچستان میں فیلئر اس کا نظر آ رہا ہے، اور یہی وجہ ہے کہ جو غربت کی لکیر سے مطلب 90% سے زائد جو آبادی ہے بلوچستان کی وہ غربت کی لکیر سے نیچے ہے۔ اب میں آتا ہوں سوشل ڈیولپمنٹ کی طرف، یعنی جو کانسٹیٹیوشن ہے وہ جو اس کا دوسرا پورشن کہتا ہے وہ سوشل ڈیولپمنٹ کے حوالے سے کہتا ہے، اور سوشل ڈیولپمنٹ کیا ہے؟ یعنی آپ کا ہیلتھ اور آپ کا ایجوکیشن۔ اب ہیلتھ کے حوالے سے میں سب سے پہلے میں ذکر کرنا چاہوں گا کہ میرے خیال سے اسے جو ینگ ڈاکٹرز ایسوسی ایشن کے جو چیئرمین ہیں ڈاکٹر بارشاہ بلوچ، جو یہاں پر ہیلتھ کے اندر جو معاملات چل رہے ہیں، انہوں نے تو پریس بریفنگ میں میڈیا میں تو انہوں نے بہت باریکی سے تمام چیزیں انہوں نے واضح کر دی ہے، لہٰذا ان کو مزید ریپیٹ کرنا مناسب نہیں۔ البتہ اس وقت جو ماں اور بچے کے زچگی کے معاملہ جو اموات ہو رہے ہیں، پوری دنیا میں WHO کے رپورٹ آئے ہوئے ہیں اس پر کہ سب سے زیادہ جو زچگی کے واقعات ہو رہے ہیں وہ صومالیہ کے بعد جو ہے پاکستان میں، اور پاکستان میں سب سے زیادہ جو ہے واقعات جو ہے بلوچستان میں ہو رہے ہیں، جس کی آبادی بھی کم ہے، لیکن اس کے باوجود 3 صوبوں کی بنسبت سب سے زیادہ ماں اور بچے کے اموات، یعنی پورا ایک ہمارا ایک نسل کو جو ہے صفایا ہو گیا ہے۔ اچھا، پھر اس کے علاوہ جو ڈاکٹرز کے حوالے سے، فیسلٹیز کے حوالے سے، ان کے جو ایکوپمنٹس کے حوالے سے مطلب کوئی ایسا گورنمنٹ کی طرف سے کوئی ایسے پریولیج، کوئی انسینٹیو ان کو نہیں دیا جا رہا جس کی وجہ سے جو لیبارٹریز ٹیسٹ کے ذریعے سے جو ہے صحیح ٹریٹمنٹ کر کے جو ہے ان کا علاج کیا جا سکے۔ پوری دنیا میں پولیو کا خاتمہ ہو گیا، لیکن بلوچستان میں آج بھی پولیو اپنے موجود ہے۔ ریپیٹڈ انفیکشنز ہیں، جس طرح جو ہے مختلف جو ریپیٹڈ انفیکشنز ہیں جو بار بار جو ہے ہم 20 سال پہلے سے سنتے آ رہے ہیں، وہ آج بھی جو ہے کانگو وائرس ہے، ٹھیک ہے، مطلب وہ 20 سال سے ہم اس کو جو ہے ہم سنتے آ رہے ہیں، لہٰذا ہیلتھ کے حوالے سے مکمل جو ہے ہم فیلئر دیکھ رہے ہیں۔ اب آتے ہیں ایجوکیشن کی طرف۔ اب ایجوکیشن کے اندر بھی ہم یہی دیکھ رہے ہیں کہ ہمارے لاکھوں کی تعداد میں ہمارے جو بچے ہیں ان کو تعلیمی اداروں تک جو ہے رسائی حاصل نہیں ہے۔ اچھا، وہاں پر ان کے جو جینڈر بیسس جو ڈسپیرٹی ہے، جو بچیوں کے جو اسکول ہیں، نہ وہاں پر جو ہے مطلب آپ دیکھیں گے کہ نہ وہاں پر پراپر کوئی 4 دیواری ہے، نہ وہاں پر اساتذہ ہے، نہ وہاں پر ڈیسک ٹیبل ہیں، کوئی سہولیات وہاں پر ان کو فراہم نہیں کی گئی ہے جس سے پتہ چلے کہ یہ تعلیمی ادارے واقعی فنکشنل ہیں۔ بہت سی جگہوں میں تو ایسے ہے کہ گوسٹ ٹیچرز ہیں، اور گوسٹ ٹیچرز کی وجہ سے وہاں پر جو ہے ٹیچرز وہاں پر موجود ہی نہیں اور نہیں پڑھا رہے ہیں۔ اب دیکھنے کو میں جب ہم ویلفیئر اسٹیٹ کا جس طرح ہم نے تذکرہ کیا کہ کانسٹیٹیوشن کے اندر ایک ویلفیئر ریاست کا جو ہے جو اکنامک سسٹینیبلٹی اور سوشل ڈیولپمنٹ کے اوپر سے جو ہے سارا فوکس ہے، تو اس میں تو اسٹیٹ مکمل فیل نظر آ رہا ہے، بلوچستان میں مکمل طور پر فیل نظر آ رہا ہے۔
کوئی یہاں پر اکنامک بزنس جو ہے امپرومنٹ نہیں ہو رہی, کوئی یہاں پر جو ہے ہیلتھ کا امپرومنٹ نہیں ہو پا رہا, یہاں ایجوکیشن کے حوالے سے کوئی امپرومنٹ نہیں ہو رہا, نہ لینگویجز کو پروموٹ کیا جا رہا ہے, نہ لٹریچر کو پروموٹ کیا جا رہا ہے. لہٰذا ہر طرف سے جو ہے ایک فیلئر نظر آ رہا ہے. اب سماجی تبدیلی کے لیے کیا ضروری ہے؟ سماجی تبدیلی کے لیے یہ ضروری ہے کہ انصاف ہو. اب انصاف کیسے ہوگا؟ انصاف ظاہر ہے قوانین کے ذریعے سے ہوگا, یا انصاف کو جو ہے قانون کو, جو رول آف لا ہے, قانون کی بالادستی ہے, اس کو عمل درآمد کر کے کیا جائے گا. بدقسمتی سے 77 سالوں سے جو رویہ رکھا گیا ہے بلوچستان کے اندر, وہ قوانین کو بجائے اپ گریڈ کرنے کا, اپڈیٹ کرنے کا, اس کو ایک صحیح رخ پر لانے کا, وہ انگریزوں کے دور کے جو نوآبادیاتی قوانین ہے, جس میں لینڈ ایکویزیشن ایکٹ 1894 کا, میں بالخصوص اس کا تذکرہ کروں گا کہ لینڈ ایکویزیشن ایکٹ ایک نوآبادیاتی قانون تھا جس کو انگریزوں نے 1894 میں بنایا تھا, لیکن وہ آج بھی بلوچستان پر اثر انداز ہے. آج بھی سرکار جہاں پر چاہے کسی بھی انڈیجینس